تعالی. حاضرین ابھی آپ مولوی مستفیض الرحمن سے تلاوت کلام اللہ سماعت کر رہے تھے. حاضرین گرامی یقیناً یہ وہ طلباء ہیں اور وہ لوگ ہیں جو انہی اداروں سے نکل کر کے آتے ہیں اور جو تمام عالم میں پھر قرآن کریم کے پیغام کو عام کرتے ہیں. حاضرین گرامی آئیے اب اس کے بعد اس شخصیت کے حضور درخواست کر لوں جو نہ صرف ضلع بجنور میں اور نہ صرف ضلع مراد آباد کے اندر بلکہ پورے ہندوستان کے تمام صوبوں میں جس نے اپنی آواز کا جادو چلایا ہے. اس سے میری مراد فخر بجنور مجود القرآن استاذ محترم حضرت قاری حسیب الرحمٰن رحمان صاحب استاد شعبہ تجوید و قرآن جامعہ اشاعت الرحمانیہ والا ہے. میں حضرت والا سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے اور تلاوت کلام اللہ سے ہم تمام سامعین کے دلوں کو منور فرمائے. مجھے فخر ہو رہا ہے یہاں تشریف فرما ہمارے مخدوب و مربی حضرت مولانا قاری محمد ادریس صاحب جو تقریباً 40 سالوں سے پونا کے اندر دینی اور قرآنی خدمت انجام دے رہے ہیں. ابھی ستمبر میں حضرت نے ایک محفل اقراط کرائی تھی, مجھ جیسے ناچیز کو بھی بلایا تھا. حضرت وہاں جمعیت کے صدر بھی ہیں اور ہمارے دوسری شخصیت ہے حضرت مولانا مفتی حضرت تو تشریف حضرت کی برکت سے پروگرام ہو ہی رہا ہے. حضرت جی مولانا شہاب الدین صاحب تشریف فرمائیں اور ہمارے حضرت سہس پور سے تشریف فرمائیں حضرت مفتی صاحب. ان حضرات کی موجودگی میں چند آیات کا مجھے حکم ملا ہے اور حضرت مولانا عبدالخالق صاحب دامت برکاتہ نے مجھے ایک مرتبہ امتحان کے لیے بلایا تھا. ایک ایک بچہ اس قواعد اور تجوید سے پڑھ رہا تھا کہ میری جو ہے خوشی مجھے خوشی اس قدر ہوئی کہ بس میں آپ سے کیا بتاؤں. میں نے دیکھا کہ جلدی سے اس طرح کی تعلیم کہیں ہوتی نہیں قرآن کریم کی جو اس ادارے میں ہو رہی ہے. الحمدللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. ما شاء الله حياك الله الحمد لله. فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم
سبحان الله. سبحانك حياك الله. جيد. قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. الحمد لله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. سبحان الله. سبحان الله. السلام المؤمن المهيمن العزيز
الجبار المتكبر هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله رب العالمين ما شاء الله سبحان الله.